सरनामा कलाम इस आयत को लिया। आज इस अशरे मजालिस की हमारी तीसरी मजलिस है और हमारा उन्वान करबला जलवगाए तौहीद के उन्वान से है। परवरदिगार आलम का इरशाद है, कुल इन्न सलाती, कह दो कि मेरी नमाज, मेरे अमाल, मेरी इबादत, मेरी हयात, मेरी मौत, मेरा सब कुछ मेरे अल्लाह के लिए है। कौन अल्लाह? वो जो आलमीन का परवरदिगार। मेरा सब कुछ उसके लिए है, अपना सब कुछ, अपनी पूरी हयात, अपनी मौत, अपनी जिंदगी का कुल सरमाया परवरदिगार आलम के हवाले है। खुदा ये चाहता है कि इंसान को तकवा इख्तियार करे, उस मकाम तक पहुंच जाए, बंदगी के उस मकाम तक पहुंच जाए कि अपना सब कुछ परवरदिगार आलम। हम तौहीद आशना हमें होना चाहिए, हमें तौहीद से आशनाई होना चाहिए, लेकिन तौहीद से आशनाई इंसान को मकतबे हुसैन के सिवा कहीं से नहीं। जो हुसैन कल आपको बयान किया था कि जो हुसैन आशना नहीं है वो खुदा आशना नहीं, वो तौहीद आशना नहीं हो सकता। वाहिद एक मकतब, मकतबे अहले बैत, मकतबे हुसैन इब्न अली, मकतबे इमाम अली अलैहिस्सलाम, ये वो मकतब है कि जिनसे तौहीद का पता चलता है, जिनसे तौहीद का इल्म होता है। ये वो मकतब है जो खुदा शनास मकतब। और मकतब हुसैन इब्न अली वो मकतब है कि जिसके जरिए से हमें ये पता चलता है, हमें ये मालूम होता है कि दुनिया की तामीर कैसे करनी है और आखिरत की तामीर कैसे। यानी दुनिया में रहते हुए दुनिया और आखिरत दोनों की तामीर हुसैन इब्न अली के मकतब के जरिए से की जा सकती है। और ये वो मकतब कि जो तौहीद शनास मकतब है, खुदा शनास मकतब है, क्योंकि तौहीद एक हकीकत का नाम है, एक नूरे हकीकी है। और हकीकत वो हुसैन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जात के अलावा एक नूरे हकीकत को कोई उस तरह नहीं समझा सकता जैसे कि अमली तौहीद अमली को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये उस मकतब के जरिए, मकतब करबला के जरिए से, मकतब हुसैन इब्न अली के जरिए से हुसैन ने समझाया। और क्योंकि तौहीद एक हकीकत है, तो जब तक हम हुसैन इब्न अली के नूर की रोशनी के जरिए से वहां तक नहीं पहुंचेंगे, हमें तौहीद समझ में नहीं आएगी, हमें वो हकीकत और हक समझ में नहीं आएगा जब तक हुसैन इब्न अली का सहारा, हुसैन इब्न अली का साथ। और हकीकत की तरफ हुसैन इब्न अली के सामने ही कोई इस्लाम है, ये इस्लाम है कि हुसैन की रोशनी में हकीकत को पाले, हुसैन की रोशनी में, हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की रोशनी में खुदा को पाले, उनकी कदमों पे कदम रखकर, उनके उसवे पर अमल करते हुए, उनकी हयात को देखते हुए, उनकी सीरत पर अमल करते हुए खुदा तक पहुंच सकते हैं। और यही वाहिद मकसद है कि जो हमें खुदा तक पहुंचा सकता है। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल जो करबला में परवरदिगार आलम की हस्ती को जो नुमाया किया और उसके जलवे को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहां पर नुमाया किया, वाज़ेह किया, और वो तौहीद वहां पर जलवा कर हुई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहां पर जलवा दिखाई करबला, क्योंकि उस रोशनी में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रोशनी में वाज़ेह नजर आती है, भलाई के साथ बहुत गहरी नजर आती है, बहुत सारी हकीकतों के साथ वाज़ेह नजर आती है। हम असल में जो अज़ादारी करते हैं उसी तरह है जैसे हम नमाज बजा लाते हैं। हम जब नमाज पढ़ते हैं, जब हम नमाज बजा लाते हैं, तो उसमें क्या है कि नमाज तो हम पढ़ रहे होते हैं, लेकिन असल में उसमें रूह नमाज नहीं होती। यानी हम नियत कर रहे होते हैं नमाज की, हमारा दिमाग उस तरफ नहीं होता, हमारा जहन, हमारे अज़हान मुकम्मल तौर पर उस तरफ नहीं होते, लेकिन बस हम एक रस्म अदा कर रहे होते हैं, हम सजदे कर रहे होते हैं, हम नमाज पढ़ रहे होते हैं, हमें जबानी तो याद है नमाज, लेकिन हकीकत में क्या है कि हम नमाज को एक अमल, एक रस्म की तरह अंजाम दे रहे होते हैं, बस सजदा कर रहे हैं, रुकू कर रहे हैं, क़याम कर रहे हैं। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है, अगर मैं एक मिसाल दूं इस चीज से, कि हम नमाज खुदा के लिए पढ़ते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात नमाज में खुदा का तसव्वुर तक हमारे जहन में, खुदा के बारे में कोई ख्याल तक हमारे जहन में नहीं आता। बस ये होता है कि ये एक फर्ज नमाज है, उसको हमने अदा, एक फर्ज के तौर पर हम उसको अदा कर रहे हैं, एक आदत के तौर पर हम उसको अदा कर रहे हैं।
اسی لیے نمازیں موجود ہیں، اس کی روح موجود نہیں، اور اس کی سب سے بڑی دلیل کیا ہے؟ کس طرح کہ جیسے نماز کا کام کیا ہے؟ نماز فحشا سے روکتی ہے، نماز برے کاموں سے روکتی ہے۔ اس وقت نماز جو انسان پڑھ رہا ہے، کتنے نمازی ایسے دیکھیں جھوٹ بولتے ہیں، کتنے نمازی ایسے فحشا کرتے ہیں، کتنے نمازی ایسے ہیں جو نامحرم کی طرف نگاہ کرتے ہیں، کتنے نمازی ایسے ہیں جو باقاعدہ برے کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ وہ وہ کام جو اسلام میں جائز نہیں ہے وہ ان کو انجام دے رہے ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، نمازی بھی ہوتے ہیں۔ یعنی کیا ہے؟ کیونکہ نماز کیسی ہے؟ ان کی نماز تو ہے لیکن روح نماز نہیں ہے۔ نماز روح کے بغیر نماز ہے، اس کی حقیقت کے بغیر نماز ہے۔ جو نماز با روح ہوتی ہے، جو نماز روح کے ساتھ ہوتی ہے، جو نماز حقیقت کے ساتھ ہوتی ہے، جو نماز انسان کے اندرونی جو وجود ہے اس کے ساتھ جب وہ نماز پڑھتا ہے، جو نماز وہ خدا کے لیے پڑھ رہا ہوتا ہے، وہ نماز واقعی فحشا سے روکتی ہے، نماز واقعی برے کاموں سے روکتی ہے۔ کہ سب سے کیونکہ ہوتا ہے نا، ہم کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں۔ اس سے قبولیت کے لیے ہم انتظار کریں کہ جب محشر آئے گا، جب وقت حساب کتاب آئے گا، یا جب ہماری موت ہو جائے گی، ہم مر جائیں گے، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ انسان کی نماز جو ہم نے پڑھی تھی یہ قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے۔ اس کی بہت بہترین دلیل آپ کو زندگی میں مل جاتی ہے۔ آپ کو وہاں جا کر اس کا انتظار کرنے کی، لمحوں کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم جب نماز فجر ادا کرتے ہیں، ہم نماز فجر ادا کرنے کے بعد ظہر تک کوئی گناہ نہیں کرتے، کوئی ہم سے غلط امور انجام نہیں پاتے، ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم غیبت نہیں کرتے، ہم کوئی برا کام انجام نہیں دیتے، ہم ہر برائی سے بچے ہوئے ہوتے ہیں۔ اگر فجر کی نماز کے بعد سے لے کر ظہر تک ہم ان تمام چیزوں سے پاک ہیں، گویا کہ ہماری فجر کی نماز قبول ہے۔ وہ نماز پڑھی، وہ باروح نماز پڑھی، حقیقت سے قریب ترین ہم نے نماز پڑھی ہے۔ یہ وہ نماز ہے جو برائیوں سے روک رہی ہے، برائیوں سے بچا رہی ہے، یہ قبولیت ہے۔ تو یہ اسی طرح جس طرح میں نے یہ نماز کی مثال دی، ہم عزاداری بھی ایسے ہی کرتے ہیں۔ دو قسم کی عزاداری، ایک ہے باروح عزاداری، اشرف عزاداری، ایک ہے رسمی عزاداری جو ہم رسماً بجا لاتے ہیں، ہم جلوس نکال رہے ہیں، ہم مجالس برپا کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں۔ کیا ہے ان مجلسوں کے بعد کیا تبدیلی آئی ہے؟ اگر تو وہ ایک واضح تبدیلی آئی ہے، یعنی ایک عام انسان، ایک گناہ گار انسان اس مجلس حسین میں گیا ہے، اور جب وہ عشرہ گزرا ہے، اس کے بعد جب وہ مجلس گزری ہے، جب اس کے بعد اس مجلس سے، اس عزا سے، اس مکتب حسین سے جب وہ باہر آیا ہے تو ایک نیا مومن بن کے باہر آنا چاہیے، ایک نیا انسان بن کے باہر آنا چاہیے، ایک نئی شخصیت، ایک حسینی بن کے باہر آنا چاہیے۔ اگر تو وہ اس مکتب سے، اس مجلس سے کچھ حاصل کر رہا ہے، اس عزا سے کچھ حاصل کر رہا ہے، اس عزا سے اس میں تبدیلی آ رہی ہے، اس کی وجودی تبدیلی آ رہی ہے، اس کی ذہنی، اس کی انقلابی تبدیلی آ رہی ہے، وہ حسینی بن رہا ہے، گویا کہ وہ عزاداری باروح عزاداری، اس عزاداری میں روح ہے۔ اگر وہ آپ کو اکسا رہی ہے، اگر وہ آپ کو ابھار رہی ہے، اگر وہ آپ کی ذات میں تبدیلی لے کر آ رہی ہے، آپ کو حسینی بنا رہی ہے، وہ عزاداری واقعی وہ عزاداری ہے کہ جو امام حسین علیہ السلام چاہتے ہیں، جو سید سجاد چاہتے ہیں۔ لیکن ایک ہے رسمی عزاداری، جس طرح آج کل ہے، ممبر سے ممبر ٹکرا رہا ہے، بات سے بات ٹکرا رہی ہے، جملے سے جملہ ٹکرا رہا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، جس طرح یہ ہے۔ لیکن ایک چیز کے لیے ہمارے اذہان کو تیار رہنا چاہیے کہ حق کبھی حق سے نہیں ٹکراتا، حق سے ہمیشہ باطل ٹکراتا، حق اور حق آپس میں نہیں ٹکراتا۔ تمام انبیاء کو صف میں کھڑا کر لیا جائے، تمام ائمہ کو کھڑا کر لیا جائے، تمام ائمہ، تمام انبیاء کی جو بات ہے، جو گفتگو ہے، وہ ہمیشہ ایک، کبھی گفتگو سے گفتگو نہیں ٹکرائی، کبھی عمل سے عمل نہیں ٹکرائے، ایک عمل ہوگا، ایک گفتگو ہوگی، ایک بات، کہیں ٹکراؤ نہیں ہوگا، کتاب الہی میں کہیں ٹکراؤ، کلام الہی میں کہیں ٹکراؤ نہیں۔ فرشتے سوال تو کر سکتے ہیں، لیکن فرشتے کبھی
झगड़ा नहीं करेंगे, फरिश्ते कभी फिसाद बर्पा नहीं करेंगे, हक कभी हक से नहीं टकराएगा। हक हमेशा हक व बातिल की जंग रही, बातिल बातिल से टकरा जाता है लेकिन हक हमेशा हक से नहीं टकराता। और ये सबक, हक्कानियत का सबक और हक में पहुंचने का सबक, हक तक जाने का सबक हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम कायनात अलैहिस्सलाम आइमा बता रहे हैं कि हकीकत कभी हकीकत से टकराती नहीं। हकीकत का टकराव जब भी होता है वो बातिल से। करबला का मार्का सबसे बड़ी दलील है इस बात की कि हक हमेशा बातिल के मुकाबले पर आता है, बातिल हमेशा हक के मुकाबले पर आता है। बहुत सी जगहों पर बातिल को बातिल से मिलते हुए देखा है, इनका एक होना देखा है। आपने भी देखा होगा बहुत सी ऐसी तहरीकें चली हैं, बहुत सी ऐसी तंजीमें चलती हैं जो अंदर से एक जैसी होती हैं, जाहिरन मुख्तलिफ होती हैं, खिलाफात होती हैं उनके, लेकिन बाद में वो सब के सब आपस में मिल जाते हैं, एक हो जाते हैं, क्योंकि बातिल है, बातिल बातिल से मिल जाता है, आपस में मिलाप इनका, लेकिन वो कभी बातिल हक के करीब नहीं होता, हक हक में मिलता नहीं है, खुलता नहीं है। और करबला ये बता रही है कि हक और बातिल जुदा जुदा कैसे हैं। और जब हक और बातिल जुदा जुदा होते हैं तो वहां पर जिसका जलवा नमूदार होता है देखिए ना, हक की सबसे बड़ी फितरत फितरत में हक होता है, इंसान की हक हक की सबसे बड़ी मिसाल यही है। मिंबरों पर मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम को कई अरसे तक नाउजुबिल्ला लान तान करते रहे, गालियां नाउजुबिल्ला मौलाए कायनात को देते रहे, लान तान करते रहे, सब कुछ कहते रहे कायनात। बल्कि एक मर्तबा तो ऐसा हुआ कि बाप मिंबर पर गया, हुकूमत वक्त का हुक्म था कि मौलाए कायनात को सबो शिकन किया जाए, गाली गलौज की जाए, लान तान किया जाए। तो जब बाप मिंबर पर गया गुफ्तगू की, और जब उतरा तो बेटा बहुत तवज्जो से अपने बाप की गुफ्तगू सुनता रहा। जब बाप मिंबर से आया तो बेटे ने सवाल किया, बाप से पूछा कि बाबा जब आप मिंबर पे थे और जैसे ही आपने अबू तुराब का तस्करा करना शुरू किया, जैसे आपने हजरत अली का तस्करा करना शुरू किया, उनको बुरा कहना शुरू किया, आपकी जबान में लुकनत आई, आपकी जबान सही तरह चल नहीं रही, आप बदी गुफ्तगू करते हैं, आप नहीं कर पा रहे थे, आपकी जबान में लुकनत आ रही थी। जबकि आप जब हमारे पास होते हैं, हमारे सामने होते हैं, तो आपकी जो गुफ्तगू है बड़ी बेहतरीन गुफ्तगू करते हैं, आप बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं। तो उसके बाप ने कहा कि याद रखो कि जब भी आप हक के मुखालिफ बात करेंगे, जब भी अपनी फितरत के मुखालिफ गुफ्तगू करोगे, जब भी अपने हक हक के खिलाफ गुफ्तगू करोगे, जो चीज हक नहीं है उसको बयान करते हुए जबान में लुकनत आ जाए। वो लोग जानते थे कि हक क्या है, लेकिन अमल क्योंकि उनके लिए जरूरी था। हक हमेशा वाजे रहता है, हक हमेशा रोशन रहता है, हक हमेशा सूरज की किरणों की तरह आया रहता है, रोशन रहता है, वाजे रहता है, दलाइल के साथ वाजे रहता है। जैसे एक मरतबा मौलाए कायनात ने अपने एक सहाबी को माविया के दरबार में एक पैगाम लेकर भेजा, और जब वो पहुंचे तो उनका कदो कामत काफी तवील था, बहुत ऊंचे कद के थे वो। तो जब वो वहां पर उसके दरबार में पहुंचे तो पहुंचने के बाद बड़े जाहो जलाल, बड़े जाहो हुस्न के साथ उसके सामने, माविया के सामने खड़े हुए, और माविया ने पूछा कि किस सिलसिले में आए हो। उन्होंने बताया कि मैं मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम का सिपाही हूँ, मैं उनका गुलाम हूँ, मैं उनका नौकर हूँ, मैं उनका फकीर बनकर आपके पास आया हूँ, यहाँ पैगाम लेकर आया हूँ। कहा कि अच्छा किसका खत लाए हो। इससे पहले कि गुफ्तगू शुरू करता पहले उसका मजाक उड़ाना शुरू। दुश्मन की आदत होती है कि पहले मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। तो मजाक उड़ाना शुरू किया, और शुरू करने से मजाक उड़ाते उड़ाते कहा कि कुछ आसमानों की खबर भी है। कद बहुत लंबा था उनका, तौमा उनका नाम था, तो कद काफी तवील था, काफी लंबा कद था, तकरीबन 6-7 फुट जो है वो लंबा इंसान। तो कहा कुछ आसमानों की खबर है। उन्होंने कहा हाँ, आसमानों की पर मेरे मौला की हुकूमत है, आसमान पर अली इब्न अबी तालिब की हुकूमत है। अब माविया जो है मेरे शाम घबरा गया कि ये तो शुरू हो गया है, इसका मामला तो शुरू हो गया है। फिर उसने कहा कि अच्छा बताओ कि किसका खत लेकर आए।
अब उसको उम्मीद ये थी कि यकीनन खौफजदा होगा मेरा जाहो जलाल देख कर के, हुकूमत मेरी है, तख्त मेरा है, मुल्क मेरा है, फौज मेरी है, इतना असलहे के साथ तमाम सब कुछ मेरा है, तो यहाँ पर जरा खौफजदा होकर कोई शान बयान नहीं करेगा अपने मौला की। तो पूछा कि खत किसका लाए हो? उसने कहा यदुल्लाह का खत लाया, ऐनुल्लाह का खत लाया, लिसानुल्लाह का खत लाया, वो जो दामाद पैगंबर है उसका खत लाया, वो जो वारिस कौसर है उसका खत लाया, वो जो साहिब जन्नत है उसका खत लाया, वो जो कसीमुन नार वल जिन्ना है उसका खत लेकर आया। जब वो शुरू हुआ मौलवी ने कहा बस सिर्फ इतना बताओ कि ये खत किसके नाम है? उसने कहा एक नजिस इंसान के नाम ये खत है, एक पलीद इंसान के नाम ये खत है, एक मनहूस इंसान के नाम ये खत है जो मैं लेकर आया। अब माविया समझ गया। उसने कहा कि अच्छा खत को मेरे हवाले कर। तो अम्मा ने कहा कि नहीं, इतना पाक खत है, मौलाए कायनात ने अपने पाक हाथों से लिखा है, मैं तुम्हें नहीं दे सकता। कहा कि अच्छा मेरे बेटे को दे दो। उसने कहा कि जैसा बाप है उससे बदतर बेटा, उसको भी नहीं दिया जा सकता। कहा कि अच्छा मेरे वजीर को दे दो। कहा कि वजीर को कैसे दे दूं? जब बादशाह ऐसा है, जब हाकिम ऐसा है, तो उसका वजीर कैसा? गर्ज है कि खुद ही खत को पढ़ा, पढ़कर सुनाया तामा जब वापिस आए तो माविया ने जहां मुझे आपको लेकर जाना था, तो माविया एक दफा गुस्से में अपने तमाम लोगों की तरफ वहां पर बैठे हुए थे, सब खाते थे, पीते थे, दस्तरखान पर उसकी हड्डियां चूसा करते थे और उससे खुराक को हासिल किया करते थे, उसके दस्तरखान के नवाले तोड़ा करते थे, जिसके हराम को जो खाया करते थे, उन सबको खड़ा किया उसने। उसने कहा तुम्हारे सामने एक फाका कश गुलाम आया, नुमाइंदा आया और तुम्हारे सामने आकर वो किस कदर मुझे सुनाकर चला गया, किस कदर वो जुर्रत का मुजाहिरा करके चला गया। और ऐसे एक भी शख्स नहीं था कि जो जोश में आकर कम से कम अपनी तलवार ही निकाल लेता, कम से कम तुम में से किसी को गुस्सा ही आ जाता, कोई तो दिखाता कि ये यहाँ पर क्यों आया और उसको डराता धमकाता। उस वक्त एक शख्स ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उसने कहा कि वाकई अगर ये जो तामा है जो आया था जिसने बदतमीजी की थी, अगर ये लहजा मुरगन गिजाओं से पैदा होता, जो लहजा तामा का था, वो शख्स कहता है माविया का एक वजीर कहता है कि अगर ये लहजा मुरगन गिजाओं से पैदा होता तो तामा हमारे पास से कभी सलामत जा ही नहीं सकता था। लेकिन क्या करें कि ये जुर्रत मुरगन गिजाओं से पैदा नहीं होती, बल्कि ये जुर्रत हक से पैदा होती है। और हक माविया तेरे पास नहीं है, हक अली के पास। जानते हैं कि हक किसके पास है। हक हमेशा जुर्रत देता है, हक हमेशा हकानियत, हमेशा हक हमेशा वाजे होकर खुल के सामने। हक जो हक बयान करता है वो कभी डरता नहीं, जो हक बयान करता है वो कभी पीछे नहीं हटता, जो हक बयान करता है वो कभी किसी से खौफजदा नहीं होता। हक बयान करता है, हक बयान करने वाला, क्योंकि वो एक चीज को जानता है कि मेरी नमाज, मेरा रोजा, मेरे अमाल, मेरी हयात, मेरी मौत, मेरा सब कुछ मेरे परवरदिगार मेरा तो कुछ भी नहीं। जब सब कुछ है ही मेरे रब का, तो खौफ कैसा, डर कैसा? कभी भी हक गोई करने वाला खौफ होता है कि हक गोई करने वाला हमेशा जलवगर रहता है, हमेशा नुमाया रहता है, हमेशा वाज़ेह रहता है। यही वजह है कि तारीख में जो करबला इतनी वाज़ेह है, इतनी रोशन है, और क्यों ये 100 या 72 इतने वाज़ेह, इतने रोशन, इतने अया और इतनी पता इनकी रोशन है कि सुनहरी हरूफ से ये करबला का वाक़या लिखा गया है और इसको जो दुश्मन चाहता था उस तरह तहरीर नहीं किया गया, कि हक्कानियत, हक को बातिल के दरमियान में मारा और हक ने वाज़ेह किया, हर शय को वाज़ेह, हर दिल को वाज़ेह किया, हर शय को अया किया, हक को अया किया, खुदा के जलवे को अया किया है करबला में। देखिए ना कैसे जलवाए तौहीद कैसे आया होता हुआ नजर आया है करबला में। एक तरफ किस्सा है, एक तरफ जाते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, एक तरफ लश्कर है, चंद का 72 का या 100 का लश्कर है,
مختصر سا ایک لشکر ہے، ایک طرف ایک طویل ترین، زیادہ تر مستند تاریخوں میں 30,000 کا لشکر ہے، 30,000 کا لشکر ہے، اور ایک طرف یا یوں کہہ لیجیے کہ ایک طرف زندگی ہے، ایک طرف موت، ظاہراً یہی لگ رہا تھا، ایک طرف حیات ہے، ایک طرف موت. یزید کے لشکر کی طرف ظاہراً لگ رہا تھا وہاں حیات، حسین کے لشکر کی طرف، امام حسین علیہ السلام کے لشکر کی طرف ظاہراً لگ رہا تھا کہ موت ہے، وہاں حیات نہیں ہے، وہاں ختم ہو جائے، وہاں کچھ باقی نہیں ہے، وہ سب مارے گئے. اور دوسری طرف لگ رہا تھا کہ سب بچیں گے، یہ فتح پا جائیں گے. اس سچویشن میں، اس صورتحال میں کیسی حق جلوہ گر، کیسی توحید جلوہ گر ہوئی کہ کبھی بھی تاریخ کی جنگیں دیکھ لیں، یا اس دنیا میں اب بھی کتنی جنگیں ہوتی ہیں، کتنی حزبی جنگیں ہوتی ہیں، تنظیمی جنگیں ہوتی ہیں، آپس میں لوگوں کی جنگیں ہوتی ہیں، کبھی ایسا نہیں دیکھا ہم نے کہ کوئی جو لوگ فتح یاب ہو رہے ہوں اور پتہ ہو، یقین ہو کہ انہوں نے ہی فتح یاب ہو، اس کی طرف سے کوئی وہاں سے ہٹ کر دوسرے لشکر میں شامل ہوا کہ جن کو شکست ظاہر ہے، کبھی ایسا نہیں. لیکن کربلا ایک طرف جہاں قتل نظر آ رہے ہیں، جہاں لاشیں نظر آ رہی ہیں، جہاں موت نظر آ رہی ہے، جہاں پر ختم ہونا نظر آ رہا ہے، زندگی کے لشکر کی طرف سے لوگ موت کے لشکر کی طرف جاتے تھے. جناب ہر کی بہترین کربلا میں اس وقت کی شب عاشور کی بہت بڑی دلیل ہے جلوہ توحید کہ حضرت ہر اس لشکر سے جو ظاہراً لگ رہا تھا کہ بچ جائے گا، ظاہراً لگ رہا تھا کہ فتح پا جائے گا، جو ظاہراً لگ رہا تھا کہ ان کی حیات بچ جائے گی، حیات بچا کر کے چلے جائیں گے، اور اس لشکر سے حسین ابن علی کے لشکر کی طرف زندگی کو چھوڑ کر موت کی طرف. کیا تھا کہ جلوہ خدا تھا، وہ یہ جانتے تھے کہ میں اس لشکر سے آیا ہوں، ظاہراً وہاں زندگی ہے لیکن حقیقت میں حسین ابن علی کی طرف ابدی. حسین ابن علی وہ حقیقت ہے، حسین ابن علی وہ حق ہے، حسین ابن علی توحید کا وہ جلوہ اپنی ذات میں دکھا رہے ہیں، حسین ابن علی وہ جلوہ اپنے وجود سے ظاہر کر رہی ہے، وہ بنیادی دلیل بن کر امام حسین ابن علی سامنے آ رہے ہیں کہ جو بتا رہے ہیں کہ میں مصداق ہوں اس چیز کا کہ دیکھو میرا سب کچھ میرے رب کے لیے ہے، میرے پروردگار ہے، میں کچھ بچا کر نہیں سکتا تھا، آج میں یہاں آیا ہوں اپنے رب کے لیے، اپنے پروردگار عالم امت جدید کی اصلاح کے لیے، تو پروردگار عالم کی دین کی بقا کے لیے. اس لیے اس لشکر سے اس لشکر میں ہر آئے ہیں حق کو دیکھ کر. کربلا واضح ہے، کربلا کا حق واضح ہے. اگر ہم روح کے ساتھ حق کو دیکھیں، روح کے ساتھ جلووں کو دیکھیں، روح کے ساتھ حقیقتوں کو دیکھیں، عزاداری حسین بھی ایسی ہی روح چاہتے، ایسے ہی ہر چاہتے. عزاداری حسین بھی طلب کرتی ہے کہ ایسے ملے، ایسے ہونے چاہیے، اس طرح کی قرابت ہو، اس طرح کے قریب آنے والے، اس طرح کے نزدیک آنے والے ہوں جو راہ حسین ابن علی پر چل کر امر کرتے، جاویداں کرتے، جلوہ توحید کو واضح کرتے. وہ چاہیے حسین. یہ ہماری عزاداری کیسی عزاداری ہونی چاہیے؟ جیسی عزاداری امام سید سجاد کا. واقعاً وہ عزاداری امام سید سجاد کی میراث جو انہوں نے بتایا، جو حقانیت پسند تھا، جو حق کو واضح کرنے کا حسین علیہ السلام نے کیسے کیسے جلووں کو نمودار کیا ہے. انہوں نے ہر کو زندگی عطا کرتے ہیں، ابدی زندگی عطا کرتے ہیں، سہیل کو ابدی زندگی عطا کرتے ہیں. آج وہ تمام لوگ علی کو ٹھکرا کر حسین ابن علی کی طرف ہے، تخت و مال کو ٹھکرا حسین ابن علی کی طرف ہے، دنیا کے تمام تر آرام و چین کو ٹھکرا کر حسین ابن علی کی طرف آتا ہے. ایک جلوے کو، ایک حق کو، ایک حقیقت کو دیکھ رہے ہیں، ایک روشن دلیل کو. جب 2 محرم کو امام حسین علیہ السلام کربلا پہنچے اور اس کے بعد شب عاشور تک جو امام حسین کے ساتھ آتے رہے، شامل ہوئے ساتھ امام حسین کے،
وہ سب تھے شب عاشور امام کے پاس۔ میں نے پہلے بھی مجلس میں کہا تھا کہ ایک نگاہ کربلا کو ضرور دیکھیں، اس نگاہ سے جس نگاہ سے حسین ابن علی دیکھیں، ایک تحقیقی نگاہ، کم از کم کچھ نہیں تو ایک تحقیقی نگاہ میں کربلا کیا ہے، کربلا کیا ہے، یہ بہت سے فضائل ہیں ایک دن کے اندر۔ شب عاشور مولا حسین سب پر سے بیعت اٹھایا، میں تم سے راضی ہوں، تم میں سے جو جانا چاہتا ہے۔ حضرت عباس جنہوں نے اپنی جان کے نذرانے کو پیش کیا حسین ابن علی کو، اور اس کے بعد زہیر بن قین کا جواب آیا، مولا کیسے ہو سکتا کہ ہم آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں؟ کیا جواب تھا امام حسین، کیا دیکھ رہے تھے امام حسین کے اصحاب؟ ابھی امام نے ان کو ان کا مقام نہیں دکھایا، ابھی تو صرف شب عاشور چراغ گل کیے ہیں اور ان کو کہہ دیا ہے کہ یہ میری خون کے پیاسے ہیں، یہ مجھے قتل کرنے کے لیے، یہ میری طلب میں آئے، انہیں میرا سر چاہیے، انہیں میرا لہو چاہیے، انہیں میں چاہیے، انہیں تمہاری ضرورت نہیں، تم چاہو تو واپس جاؤ۔ لیکن اصحاب کیا جواب دے رہے ہیں؟ وہ اصحاب با وفا امام حسین کو کیا جواب دے رہے ہیں کہ اگر ہمیں قتل کیا جائے، ہمیں مار دیا جائے، ہماری لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں اور پھر ان ٹکڑوں کو جلا دیا جائے، ان کو جلا کر ان کی خاک میں اڑا دیا جائے، پھر ہمیں حیات دی جائے اور اس کے بعد پھر ہمیں اسی طرح شہید کیا جائے، ہمیں مار دیا جائے، کیے جائے اور ہمیں آگ میں جلا دیا جائے، آگ میں جلا دیا جائے، ایسی ہزار زندگیاں پروردگار عالم ہمیں دے تو ہم ہزار مرتبہ حسین ابن علی آپ پر فدا ہونے کے لیے، کیونکہ ان کی حیات کا مرکز پر، ان کی حیات کا مرکز توحید تھا، ان کی حیات کا مرکز توحید کو اتنا سمجھ گئے تھے کہ اس توحید آشنا ہونے کی وجہ سے یہ ولایت یہ چاہتے کہ کس کا جلوہ ہے، کہ کون جلوہ نما ہو رہا ہے، کہ کون ایک ایک میں واضح ہو رہا ہے، یہ کون ایک ایک میں جلوہ نما ہو رہا ہے، وہ ثابت ہے۔ حسین پر اپنی جان قربان اور پھر صبح عاشور کا وقت آیا، وہ وقت جب امام حسین نے نماز کو ادا کیا، تاریخ کے جملے ہیں کہ 48 کے قریب اصحاب کو 72 یا 100 میں سے 48 کے قریب امام کے اصحاب ہوتے کہ جو اس وقت شہید ہوئے، پہلے حملے میں 48 صحابی امام حسین کے شہید ہوئے۔ اور پھر امام حسین علیہ السلام نے جو نماز ادا کی، امام چاہتے تو کہہ سکتے تھے کہ ہم نماز خیموں میں ادا کرتے ہیں، زندگیاں بچ جائیں، جانیں بچ جائیں، کہ خیمے میں ادا کرنے سے دشمن کو خبر نہیں ہوگی کہ اندر کون کس جگہ پر کس مقام سب نماز ادا کرتے ہیں۔ لیکن امام حسین علیہ السلام نے باقاعدہ خیموں سے باہر آ کر نماز پڑھی اور جماعت کے ساتھ، بہت سے عقائد کی کربلا جماعت کے ساتھ خیمے سے باہر آ کے نماز ادا ہوئی۔ کچھ اصحاب جنہوں نے چاروں طرف حصار بنایا تاکہ کوئی تیر ہمارے امام کو امام حسین علیہ السلام کو نہ لگے، اور تمام اصحاب جو ہیں وہ کافی اصحاب جو ہیں وہ امام حسین کے گرد ہلکا ڈالے تھے، نماز سے اٹھے۔ کیا حقیقت تھی، کیا چیز تھی؟ امام حسین چاہتے تھے کہ میں خیمے میں نماز نہ پڑھوں بلکہ جماعت کے ساتھ نماز کو خیمے سے باہر پڑھا۔ غالباً اس وقت ہماری بہت سی ایسی جگہوں پر ہماری شاید ایسی ادا یا ایسی جلوس برپا نہیں ہوتی، لیکن امام حسین ابن علی کیا سکھا رہے ہیں، کیا درس دے رہے ہیں؟ خیمے سے باہر نماز کا اہتمام اس لیے کیا، جب کہا بھی گیا کہ اندر پڑھ سکتے ہیں لیکن ہم باہر پڑھ رہے ہیں، کیوں پڑھ رہے ہیں؟ امام حسین نے بتایا وجہ یہ ہے کہ ان کو پتا چلے، ان دشمنوں کو پتا چلے کہ حسینی کیسے، حسینی نماز کیسے، حسین کس کے آگے سجدہ کرتا ہے، کہ حسین باغی نہیں ہے،
حسین تو رب کے آگے سجدہ کرنے والا آپ پروردگار عالم کا آپ امام حسین علیہ السلام نے انتظام کیا باہر نماز کا، اور پھر امام حسین نماز ادا کر رہے تھے اور ایک صحابی جو بالکل کہ بہت سے اصحاب امام حسین کے آگے تھے اور مکمل گھیرا کیے تھے، زہیر وہی موجود تھے، سعید وہی موجود تھے، تیر آتے رہے اور صحابی اپنے بدن کے ان تیروں کو ایک صحابی امام حسین علیہ السلام کے بالکل آگے کھڑے، سعید ان کا نام، بے شمار تیر آئے ہیں حسین کی، اور ہر تیر کو سعید نے اپنے وجود پر کبھی ڈھال پر، کبھی سینے پر، کبھی بیٹھ کر، کبھی کھڑے ہو کر، کبھی تلوار کے سہارے سے اپنے آپ کو ٹیک کر اتنی دیر تک کھڑے رہے جب تک حسین علیہ السلام امام نے اپنی نماز کو مکمل کیا، نماز مکمل کی، اب سعید مزید کہہ نہیں سکتے، سعید اسی وقت زمین پر گرے، اور جیسے ہی سعید گرے امام حسین تیزی سے سعید کے قریب گئے، اپنے زانوں پر ان کا سر رکھا، حق کیا تھا، کیا کہتے سعید کہ مولا کیا میں نے اچھا عمل کیا، کہ مولا میں نے آپ کی نماز کو بچا لیا، کہ مولا میں نے آپ کو بچا لیا، یہ نہیں کہا سعید، لیکن سعید نے کیا کہا کہ مولا کیا میری عبادت قبول ہو گئی، کیا میرا عہد وفا ہو گیا، مولا کیا میں نے عہد کو وفا کر دی، یعنی تب بھی اصحاب کو فکر تھی کہ ہم نے عہد کو وفا کرنا، ہر صورت اس عہد کو وفا کرنا، کوئی حسین کو، ہر کسی کو فکر تھی کہ کوئی حسین ابن علی کو تنہا نہ چھوڑے، پوچھ رہے ہیں مولا کیا میں نے عہد کو وفا کر دیا، کیا میری وفا قبول ہو گئی، مولا حسین نے کہا کہ بے شک تم نے اپنے عہد کو وفا، تم اپنے عہد کو پا گئے، وہ صحابی امام حسین کو اور عزاداروں اپنی بہن کے دو لال جناب زینب کے دو فرزند جناب اون محمد بہت بہت پیار، بہت محبت، امام حسین سے اتنی محبت، اتنا لگاؤ کہ صبح سے انتظار میں تھے کہ کسی طرح وہ اجازت دے دے، ہمارا امام ہمیں اجازت دے کہ ہم میدان عمل میدان، اور روایتوں کے جملے ہیں کہ جناب زینب نے اپنے بچوں کو تیار کیا، امام حسین علیہ السلام سے جب اجازت ملی ہے کہ دونوں بچے میدان کربلا کی طرف جانے کے لیے روانہ ہوئے، دونوں بچے میدان کربلا میں اترے، روایتوں کے جملے ہیں کہ جب بڑا بھائی زمین پر گرا ہے تو ایک مرتبہ آواز دی ماموں جلدی آئیے کہ میں زمین پر گر گیا، کچھ لمحوں کے بعد چھوٹا بھائی زمین پر گرا، ایک مرتبہ انہوں نے آواز دی، ایک بچہ ہے نا تو تقاضا محبت یہی ہے، ایک مرتبہ چھوٹے بھائی نے آواز دی اماں میں زمین پر گر گیا، اماں ایک مرتبہ اپنے بیٹے کو اپنے گلے سے لگا لو، عزاداروں یہ جملے سننے تھے کہ امام حسین تیزی سے دوڑتے ہوئے میدان کارساز میں پہنچے، امام حسین نے دونوں بچوں کو اپنی آغوش میں لیا، دونوں بچوں میں آخری سانسیں موجود تھی، ایک مرتبہ ایک بچے کے لب ہلے، امام حسین نے اپنے کانوں کو قریب کیا اور قریب کر کے سنا تو بچہ کیا کہہ رہا تھا، کہتا ہے مامو جان اماں سے کہنا کہ ہم نے وعدہ وفا کر دیا، اماں سے کہنا کہ ہم نے اپنے وعدے کر دیا، اماں ہم اب زندہ واپس نہیں آ رہے۔ بڑھتا رہے قافلہ شبیر کا مرحلہ در مرحلہ، اے ہو سفر سرور و ریحان کا سلسلہ در سلسلہ، چمن چمن